वेलकम बैक नाजरीन। आसमा, मीडिया किस हद तक एक नॉन क्राइसिस सिचुएशन में जाके उसको इशू बना सकती है? एज अ व्यूअर आपको क्या लगता है, लोग इंटरेस्टेड होंगे? देखें, जैसे हम ह्यूमन राइट्स की कैंपेन भी करते हैं, तो हमने ये देखा कि वो कैंपेन सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिव लोगों को लगती है, उसमें लोग इमोशनली इन्वॉल्व होते हैं, जो कि एक केस के साथ जोड़ दी जाए, मगर फिर उसको डेप्थ पे जाते हैं, उसकी एनालिसिस करते हैं, ये देखते हैं कि ये क्यों हुआ। यानी ये कह देना कि इतनी सारी औरतें रोज़ घर में पिटती हैं तो काफ़ी नहीं है। आपको ये दिखाना है कि वो पिटी औरत वो इसलिए पिटी क्योंकि उसको कोई राइट्स नहीं थे, क्योंकि वो एम्पावर्ड नहीं थी, क्योंकि वो इकोनॉमिकली डिपेंडेंट थी। ये चीज़ें जब आप लाते हैं सामने, फिर उनके सॉल्यूशंस भी लाते हैं सामने। सो इसलिए मैं देखती हूँ कि मीडिया अगर किसी इंसिडेंट के आगे जाके उसका फॉलोअप भी करे तो वो भी लोगों की फिर इंटरेस्ट पड़ता है, लोग फिर अपनी सजेशंस देते हैं। कई चीज़ें मैंने देखी हैं कि मीडिया ने बिल्कुल नहीं उठाई हैं। मसलन जो मैं इस रिपोर्ट पढ़ी थी ह्यूमन राइट्स कमीशन की इस साल की, जो बच्चों के ऊपर यहाँ पे तशद्दुद है, सिर्फ डोमेस्टिक वायलेंस नहीं, सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन और ट्रैफिकिंग, बच्चों की ट्रैफिकिंग इतनी ज़्यादा है जिसका कोई हद हिसाब नहीं है कि आप जाके देखें कितने बच्चे जो हैं वो मिसिंग हैं और उनका कोई पता नहीं है, बेचे जाते हैं, मुल्क से बाहर भेजे जाते हैं। किसी ने कभी उसकी जर्नलिस्ट इन्वेस्टिगेशन की नहीं है। इसी तरीके से जिस तरह एड्स फैली है यहाँ पे पाकिस्तान के अंदर, और किसी ने ये नहीं देखा कि कितने लोग हैं, कितने मरीज हैं, उनके साथ क्या सलूक हो रहा है, और एक पब्लिक एजुकेशन उनके साथ की जाए, वो यहाँ पे नहीं हुई। बाकी इनकी बात सही है, जो सोशल इकोनॉमिक राइट्स हैं वो आजकल इतनी ग्रिम पिक्चर है उसके ऊपर, जिसका कोई आप देखें तो आप कहें कि कितने लोग पॉवर्टी लाइन के नीचे हैं, कैसे वो जिंदगी बसर करते हैं। यानी एक दिन जियो के साथ तो हो जाता है एक मेरे या आप जैसे इंसान का, मगर एक दिन जियो के साथ उस औरत का भी करें जो कि 3,000 रुपये महीने में बच्चे पालती है, किस तरह दाना दाना लेती है, उसके साथ करें तो वो भी एक इंटरेस्ट होता है, वो भी एक इंटरेस्ट की स्टोरी है। नदीम, इस्लामाबाद टुनाइट, ऑफ द रिकॉर्ड, पॉलिसी मैटर्स, हम जाके एड्स पे प्रोग्राम कर दें या हम जाके इस तरह के इशू पे कर दें तो ये तो शायद लोग शॉक में चले जाएं। नहीं, शॉक में नहीं जाएंगे, लेकिन आपको अपनी इन्वायरमेंट को पहले देखना पड़ेगा। ये फरमाइए कि अगर उस दिन चीफ जस्टिस को हाउस अरेस्ट कर दिया जाए तो आप उस दिन लोगों को ये बताएंगे कि यहाँ पे एड्स का क्या इशू है, या ये खबर करेंगे कि चीफ जस्टिस आज का तो बेचने को कुछ नहीं है ना, नहीं किया जा सकता। नहीं, फर्स्ट जब इंसेप्शन होती है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की, वहां से स्टार्ट करें। आपके जजेस बंद हो जाते हैं, जजेस की बहाली की इलेक्ट्रॉनिक मीडिया प्रीडेट्स दैट। मुझे याद है, हम प्रीडेट क्या था देखें, एक जियो था और एक ARY काम करता था प्राइवेट में, और सरकार का आपका PTV नदीम, लेकिन नदीम इशू आज टीवी जजेस इशू से पहले का है, जजेस इशू से पहले से, लेकिन आपको मिला क्या? आप आए हैं, ऑन एयर हुए हैं, तो आपके लिए क्राइसिस आफ्टर क्राइसिस है। आप उन बड़े बड़े इश्यूज को फोकस करेंगे, डेफिनेटली करेंगे। इस्लामाबाद में आप बैठे हैं तो आपको उनकी तरफ जाना पड़ेगा। आपको पता चलेगा कि आपके 3 एयरपोर्ट्स अमेरिका को दिए गए हैं, आप उसके ऊपर प्रोग्राम करेंगे? नहीं करेंगे। फिर आपको बॉम्बे टैक्स हो गया, पता चला एक पाकिस्तानी था, उन्होंने पकड़ लिया, आप उस पर क्यों नहीं करेंगे? क्राइसिस आफ्टर क्राइसिस। सो यू हैव टू पिक योर इश्यूज जो नेशनली भी और इंटरनेशनली भी और रीजनली भी आपकी पोजीशन को हर्ट भी कर रहे हैं और डिटरमिन भी कर रहे हैं, तो यू हैव टू गो। लेकिन टीवी को सिर्फ आप, लेकिन करंट अफेयर्स से हट के भी मैं ये कहने लगा, ये तो नहीं है कि हम कह रहे हैं कि आप उसको ना करें, छोड़ें, मगर हम सिर्फ ये कह रहे हैं कि इस पे भी कुछ तवज्जो रखें, होनी चाहिए। देखिए, मैं करंट अफेयर्स सिर्फ 8, 9, 8, 10 और 11 नहीं है, 7 बजे के स्लॉट्स में हमारे चैनल पे हेल्थ का प्रोग्राम भी होता है, जो कि जियो पर भी हुआ करता था, मुझे याद है, आज टीवी पर भी होता था। खवातीन के इश्यूज का हमारे पास, औरत कहानी अभी हमारे पास चलता है, जिसमें एक औरत की कहानी जिसपे जुल्म हुआ, तशद्दुद हुआ किसी किस्म का, उसके राइट्स के आप जिस तरह चलाते हैं ना, जैसे औरत की कहानी, औरत मार दो, ये वो, अरे भाई वो भी दिखाओ जहाँ औरत ने कहा मैंने नहीं मार खानी, मैं खुद इनको देख लूंगी, मैं नहीं मार खाऊंगी, ये भी जरा दिखाओ। एम्पावर्ड खातून को भी जरा दिखाओ। अच्छा, किसी हद तक कतकलामी हो रही है, लेकिन विमेन इश्यूज के ऊपर भी हमारा फोकस प्राइम टाइम में शायद ज्यादा कमर्शियल हो गया कि हम वो चीज करने की कोशिश कर रहे हैं जो ज्यादा सेल हो रही है, लेकिन मॉर्निंग शोज तमाम चैनल्स ने इंट्रोड्यूस करवाए हैं जहां ये सोशल इश्यूज भी, विमेन इश्यूज भी और बच्चों के मसले के ऊपर भी मुख्तलिफ चैनल्स पे प्रोग्राम हो रहे होते हैं। नदीम, सुबह के प्रोग्राम में भी लगता है कि सियासत फिर हावी हो जाती है ग्रेजुअली, आप देखें, क्योंकि
true, لیکن 10-11 o'clock شوز بڑے اچھے ہیں ان سوشل ایشوز کے, فیملی ایشوز کے حوالے سے, اس میں اچھی ڈسکشن ہو رہی ہوتی ہے. 7 بجے بھی ہے, لیکن جو ایوننگ ہمارا جو مین پرائم ٹائم آتا ہے اس میں ہماری کمرشل اورینٹیشن زیادہ ہے. کاشف سیل ہو سکتا ہے پولیٹیکل ایشوز پہ, تو کاشف کو کرو. نسیم زہرا یہ پروگرام کر سکتی ہیں, تو یہی کرو. انفارچونیٹلی دیکھیں چینل نے چلنا ہے ایڈورٹائزنگ پہ. ایڈورٹائزنگ آئے گی ریٹنگز پہ, ریٹنگز آئیں گی پالیٹکس کے ساتھ. یہ ایک بڑا ویئرڈ سا ایک کنیکشن ہے. کیونکہ ملک میں کرائسس, آسما کرائسس میں یہ ہے, مگر میں نے باقی بھی ٹیلی ویژن دیکھے ہیں, آپ لوگ تو بالکل ہی سیاسی ہیں. مطلب میں یہ ہم باقی بھی تو دیکھتے ہیں, آپ جانتی ہیں ہمارے ملک میں تو چین ہی نہیں ہے نا. ہمارا آپ ریڈی والے کے پاس جائیں وہ بھی سیاست کی بات کرے گا, آپ ٹیکسی میں بیٹھے وہ بھی سیاست کی بات کرے گا, آپ نئے کے پاس جائیں گے وہ بھی سیاست کی بات کرے گا. کون ایسا آدمی ہمارے ملک میں جو سیاست کی جیسے آسما یہ بتائیں, جب آپ گاڑی میں بیٹھتی ہیں تو آپ کا ڈرائیور ہے یا آپ ایئرپورٹ جاتی ہیں تو کوئی ہوٹل میں جاتی ہیں, کوئی آپ سے کہتا ہے جی اس ملک میں پانی پینے کو نہیں ہے, لوگ کہتے ہیں جی آصف زرداری کی کر رہے ہیں. نواز شریف نہیں بالکل کہتے ہیں لوگ کہتے ہیں کیا بنے گا, بجلی بند ہو جائے گی. اب جب کرائسس آئی ہے وہ بھی سیاست ہے. اب بھی بجلی بند ہو جائے گی, لوگوں کی جابز چلی جائیں گی, کیوس ہو جائے گا, انارکی ہو جائے گی, پانی بند ہو جائے گا, کہاں ہم جائیں گے, باقی دنیا ترقی کر گی. یہ لوگوں میں ایک پریشانی ہے, لوگ اس چیز کو سوچتے ہیں. اور میں آپ سے یہ عرض کرنا چاہتی ہوں کہ بالکل ان کی بات درست ہے, مگر میں باقی, اور یہ بھی بات صحیح ہے کہ ہمارے ملک میں روز کوئی نہ کوئی کرائسس ہوا ہے. سیاسی کرائسس نہ ہو یہاں پہ تو ہم بور ہو جاتے ہیں, تو پھر آپ لوگ بھی تلملانے لگتے ہیں کہ اب کیا کس کو بلایا جائے. ٹھیک ہے نا. مگر اس کے ساتھ ساتھ ایشوز بھی ہیں بہت سارے, اور وہ یہ نہیں ہے کہ وہ ایشوز لوگ نہیں دیکھتے ہیں. مجھے خود پتا ہے کہ جب شروع میں خواتین کے حقوق کی بات ہوئی تو لوگوں نے دیکھا, لوگ تب ٹیلی ویژن نہیں ہوتا تھا, لوگ اتنی تعداد میں آتے تھے چھوٹی چھوٹی ڈاکیومنٹریز دیکھتے. اب انہوں نے پہلے جیو نے کیا, یہ جو عورتوں کے اوپر تشدد جو برنٹ وکٹمز تھیں ان کی ریٹنگ مجھے خود انہوں نے بتائی, اتنی زبردست ریٹنگ آئی. تو لوگوں کو ہے, اب ظاہر ہے جو اتنے سارے بچے جو غائب ہوئے ہیں ان کے گھر والوں کو کیوں نہیں ہوگا کہ بھئی ہم یہ کیوں نہ دیکھیں. آپ جا کے سروے کرا لیں, کوئی محلہ آپ کو نہیں ملے گا, شاید ہی کوئی محلہ ہو جہاں سے بچہ نہیں غائب ہوا. ندیم این پر ہم نے بہت پروگرامز کیے, لیکن مبشر لقمان کو دیکھیں, مبشر لقمان ایکسپریس پہ زیادہ شور سوشل ایشوز پہ کرتا ہے, اس کی ریٹنگ شاید ہم سب سے زیادہ. ہی از دی اونلی ون جو ہمارے پرائم ٹائم میں آ کے. دیکھیں اگر آپ دیکھنے کی بات کریں تو میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو کوکنگ کی آپ کی ہے سب سے زیادہ تو وہ دیکھا جاتا ہے. کیا سیل کرتی؟ کوکنگ شوز. مطلب میں آپ کی بات کر رہے ہیں کہ تھوڑا سا اگر ہم اس طرف جائیں پرائم ٹائم شوز تو ان سے کیا نکلے. اب میں دیکھیں نا, ایک جو طریقہ ہے نا اس کو ذرا سا بدلنے کی ضرورت ہے. مثلا اگر بچوں کے اوپر آپ کریں گے تو بچے کو بلا لیا, اس کے ماں باپ کو دکھا دیا. آپ ایک سیاستدان کو کیوں نہیں وہاں بٹھاتے کہ آپ نے کیا کیا آخر اس بچے کے اوپر, آپ نے پارلیمنٹ میں کیا لیجسلیشن کی ہے, اس کے ماں باپ اور اس کو ایک کرسی پہ بٹھائیں تاکہ وہ ان کو انگلی یوں کر کے پوچھ سکے. ندیم کمیٹیز ہیں ہماری پارلیمنٹ کی, ٹھیک ہے, کمیٹی سینٹ کی کمیٹی ہے اور آپ کی نیشنل اسمبلی کی کمیٹیز ہے, ہیلتھ پہ ہے, ایجوکیشن پہ ہے, اس پہ ان کے ساتھ ہم ان کو کیوں نہیں لا کے کٹہرے میں کھڑا کرتے. پہلے میں آسما بی بی کی بات کو تھوڑا سا آگے چلانا چاہوں گا کہ اس بچے کو ہم بٹھا سکتے ہیں, ساتھ پولیٹیشین کو بھی بٹھا سکتے ہیں, لیکن ہمیں اس نیشنل کرائسس سٹیج سے آگے گزرنا پڑے گا جس میں شام کو یہ سوال پہلے پوچھا جاتا ہے کہ یہ حکومت صبح چلے گی کہ نہیں چلے گی, زرداری کا کیا بنے گا. یہ سوال آپ بھی سنتی ہیں اور میں بھی سنتا ہوں. ایک دفعہ ہم اس سٹیج سے آگے جائیں تو مجھے بھی اپنا پروگرام کرنے کے لیے ایشو چاہیے ہوگا, صرف اس لیے نہیں کہ میرے اندر شاید کوئی بڑا نیکی کا جذبہ پیدا ہو جائے, مجھے وہاں بیٹھ کے کچھ جرنلزم بھی دکھانی ہے, تو میں اس کے لیے کچھ کام ضرور کروں گا, ضرور سوچوں گا کہ یہ ایشو ہے پاکستان میں, اس کے اوپر توجہ دینی چاہیے. کاشف بھی سوچے گا کہ بچوں کا ایشو ہے, مسنگ پرسن کا ایشو ہے, میں اس کو زیادہ ہائی لائٹ کروں, لوگوں کے مسائل حل ہو جائیں گے. وہ بچہ جو چلا جاتا ہے وہ ہم میں سے کسی کا ہوتا ہے, یا وہ جو مسنگ پرسن ہیں وہ بھی ہم میں سے کسی کے ہوتے ہیں. وہ کیس جو کہ 100 بچے غائب ہو گئے تھے, بالکل. اب آپ دیکھیں کہ آج تک کسی ٹی وی والوں نے یہ نہیں دکھایا کہ 100 بچے کیسے ڈیزالو ہو سکتے تھے. جاوید اقبال صاحب تھے. جی جاوید اقبال, مطلب وہ سراسر بنایا ہوا کیس تھا. یہ دنیا میں نہیں ہو سکتا کہ 100 بچے ڈرم میں ڈیزالو ہو جائیں, کیونکہ جو ایک بچہ جیل میں رہ گیا تھا اس کا کیس میں نے بہت سال اس کو لڑتی رہی, میں نے دیکھا اتنی بڑی وہ پیپر بک تھی. اور پھر نہ صرف یہ, وہ جب جیل میں گیا تھا 2 بچے ساتھ گئے تھے, یہ ایک جیل میں تھے, ایک بچہ دوسرے جیل میں تھا, ایک ہی دن دونوں نے کمٹ کی سوسائڈ. بچوں کی جو تصویریں تھیں وہ ان کے کپڑے پہنا کے بدل کے دی گئیں.
آج تک گورنمنٹ نے ہمیں یہ نہیں بتایا کہ انویسٹیگیشن میں یہ نہیں دیکھا کہ آیا بچوں کے ان کے پاسپورٹ بنے کہ نہیں بنے. کہ مسنگ پرسنز کا بھی ذکر کر رہی ہیں آپ ابھی بریک لیتے ہیں اس پر ناظرین, اس پوائنٹ پہ بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد اسی گفتگو کو جاری رکھتے ہیں.